कैमरा मैन इरफान असलम के साथ वसीम हाशमी शहर इक़्तिदार से एक बार फिर आपके साथ। नाज़रीन, हमारा आज का जो मौजू है वो ये है कि गवर्नमेंट की कारकर्दगी से अवाम मुतमईन है या नहीं। और दूसरा सवाल ये होगा कि इमरान खान को अगर नवाज शरीफ को आप कोई पैगाम देना चाहे तो क्या देंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। क्या पैगाम देंगे सर नवाज शरीफ को हम पैगाम ये देंगे कि वो वापस अपने मुल्क पाकिस्तान में आएँ और आके इस महंगाई का मुकाबला करें और इमरान खान से कुछ बातचीत करें और अपना यहाँ पे मामला अपने ख़त्म करें और पाकिस्तान में अपने मुल्क में आएँ। और इमरान खान से हम यही कहेंगे कि मेहरबानी करें, आवाम पिस गई है इस महंगाई में, अगर आप कर सकते हैं महंगाई को कंट्रोल तो ठीक, तो खुदा रहा, नहीं तो आप भी अपनी मेहरबानी करें और यहाँ से जा सकते हैं। यहाँ पे कहाँ से हैं? लाहौर से। अच्छा जी, अब ये बताइएगा गवर्नमेंट की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? गवर्नमेंट की कारकर्दगी से बिल्कुल मुतमईन नहीं हम। अच्छा। हाँ, क्योंकि ये गवर्नमेंट जो है ये इमरान खान की गवर्नमेंट यू टर्न वाली गवर्नमेंट है। ये इन्होंने जो भी वादे किए कोई भी वादा पूरा नहीं किया। अच्छा। तो अब ये जो कह रहे थे कि हम इनको देंगे जी, ये जलसा करेंगे, इनको देंगे कंटेनर देंगे, बिरयानी देंगे, इनको हर तरह की सपोर्ट करेंगे, कुछ भी नहीं, वो कुछ भी नहीं कर रहे, ये सिर्फ रुकावटें डाल रहे हैं, प्रॉब्लम कर रहे हैं। वो तो देखे ना, मीनार पाकिस्तान बिल्कुल खुश्क है और वहाँ पे आज जलसा भी हो रहा है। देखे पहले इन्होंने रुकावटें डाली हैं, पानी उधर फेंका है। तो 10 मरले के प्लाट पे डाला था। बिलाल शफीक साहब हैं PNN न्यूज़ से, उन्होंने कायदा रिकॉर्डिंग की इस चीज़ की। तो देखे ना, जो भी है प्रॉब्लम तो डाली है ना इन्होंने। पहले ये दावे करते थे कि हम आपको कंटेनर देंगे, बिरयानी देंगे। बिरयानी पे आप बड़े खुश होते हैं, ये बताएं बिरयानी क्या क्या मसला है? नहीं, ये देखे ये बिरयानी ये लोगों को देने के लिए कि ये आप जी आए इकट्ठा करने के लिए कि आप आपको रिलीफ मिलेगा, जो भी है खाने पीने को मिलेगा। जो है जमहूरी हक है जलसा करने का। एक पैगाम इमरान खान को दें, एक पैगाम नवाज शरीफ को दें। देखे नवाज शरीफ, इमरान खान माशाल्लाह दोनों ही पाकिस्तान के हैं, अल्लाह ताला इनकी दोनों की खैर करे। तो जा नवाज शरीफ है वो, देखे कोई भी हमारा रिश्तेदार नहीं है, लेकिन हम कहते हैं जो भी हो मुल्क का खैर को हो, अवाम की रिलीफ के लिए हो। अच्छा, कभी आपने बिरयानी खाई जलसे में जाकर? सही सही बताइएगा। नहीं, मैंने कभी, आप लाहौरी हैं। मैंने धक्के खाए हैं। धक्के खाए हैं। नहीं, मैं बिल्कुल मुतमिन नहीं हूँ, 1% मुतमिन नहीं हूँ, क्योंकि चीनी 50 थी, 100 को टच कर रही है, घी 200 था, 250 को टच कर रहा है। क्या ये गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी है? ये कहता था महंगाई कम हो जाएगी, गरीबों को हम रिलीफ देंगे, इसने गरीब को पीस के रख दिया है। ये सबकी तबीयत अब कैसे है? मियाँ साहब ठीक है माशाल्लाह, वापस आएंगे? आज आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, वापस आएंगे, वो वापस आएंगे और ये जाने वाला है इंशाल्लाह। इसकी हुकूमत जो आखिरी दम ले रही है। आप यहाँ पे हैं, 13 दिसंबर का जलसा वहाँ पे हो रहा है, ये क्या बात है? जाएंगे इंशाल्लाह, जलसे में भी जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे, सारी अवाम आएगी, वो जलसा बताएगा कि इमरान खान जाने वाला है अब इंशाल्लाह। शेख साहब सच्ची सच्ची बताइए, कितनी बिरयानी खाते हैं आप? मैं बिरयानी खाता हूँ, लेकिन जलसों में कभी नहीं खाई अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे बदनाम है ना कि कुछ कहते हैं यूथी है, पटवारी की टर्म चलती है ना, तो पटवारियों पे ये है कि जी जब तक कीमे वाला नान और ये बिरयानी ना खाएं इनको चैन नहीं आता। इस पे क्या कहेंगे आप? नहीं, हम घर से खा के जाते हैं, ऐसी बात कोई नहीं है। मेरा नाम निखत है। I'm a doctor by profession and I'm also a public health specialist. I'm Canadian पाकिस्तानी। अभी इमरान खान की गवर्नमेंट आने के बाद हम पाकिस्तान मूव हुए हैं। फर्स्ट टाइम आए? जी, sort of मूव अभी यहाँ पे हुए हैं परमानेंटली सेटल होने के लिए। डॉक्टर निगत, मैं आपसे ये पूछूं कि गवर्नमेंट की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं तो आप क्या जवाब देंगे? My answer will always be yes, because from a doctor's perspective, आप इस बात को समझेंगे कि for the first time हमारी गवर्नमेंट कोई ऐसी बनी है जो ओवरऑल पब्लिक की वेल बीइंग के बारे में सोच रही है। अगर हम इस पर्सपेक्टिव से देखें कि हमारे बच्चों की एजुकेशन के ऊपर किस तरह इन्वेस्टमेंट हो रहा है, या फिर हम लोग हेल्थ के बारे में सोचें, तो certainly we have excellent policies in place. It's just a matter of time when it will be implemented. और obviously कोई भी पॉलिसी जो इम्प्लीमेंट होती है तो उसके आउटकम में टाइम लगता है। सो अभी 2.5 years में हम ये तो नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि कोई मैजिकल चेंजेस आएंगी, लेकिन ये पॉलिसीज़ ओवर टाइम वर्क करती हैं। सो इट विल टेक सम टाइम। बड़ी अच्छी बात की, 30-35 साल से जो हम बारी वाली सियासत देख रहे थे, एक नया चेहरा सामने आया, 22 साल की स्ट्रगल की। आप क्या से लोगों के जो बुनियादी चीज़ें हैं वो महंगाई पे हैं। अभी मैंने जितने लोगों से व्यूज़ लिए वो यही कहते हैं महंगाई बहुत ज़्यादा है। तो बुनियादी चीज़ें जब महंगी हो जाएंगी तो जो निचला तबका है वो पिस जाता है, उनकी जो बुनियादी चीज़ें तो मिलेंगी नहीं। इस पे आप क्या कहेंगे? जिस तरह टैक्सेस इम्प्लीमेंट हुए हैं और जो wealthy लोग हैं, if they continue to pay taxes then we'll be able to support the government better. Our economy is certainly doing better, लेकिन हमारी सिचुएशन बहुत यूनिक है इस वक्त कि पिछली गवर्नमेंट
never had to deal with the pandemic as we're dealing, जिसकी वजह से हमारा ओवरऑल पूरी दुनिया की इकानमी इफ़ेक्ट हुई हुई है. तो पाकिस्तान तो कोई यूनिक सिचुएशन में है नहीं है, लेकिन फिर भी देखें तो पेंडेमिक को कंट्रोल करने के लिए हम बहुत सक्सेसफुल रहे हैं. तो once the pandemic is over, I'm sure we'll be able to control the inflation as well. As you can clearly see, that Pakistani rupee is doing better than any other country in Asia currently against US dollars. So this does indicate that economically we are doing better. And it will take time for us to see that. So we just have to bear with it and hope for the best. But I can assure you that our current government is certainly much better than all the previous governments we've had, because ایک بیسک چیز انسان کے سمجھنے کی یہ ہے کہ عمران خان دوسری کنٹری چھوڑ کے تو پاکستان آیا ہے, اس کی سٹیزن شپ پاکستانی ہے, اور جو ہمارے پریویس گورنمنٹ کے آفیشیلز جتنے بھی رہے ہیں, آئی مین موسٹ آف دیم, ان کے بچے فارن کنٹریز میں اسٹڈی کرتے ہیں, وہ فارن نیشنلٹیز ہولڈ کرتے ہیں, ان کے ایسیٹس فارن کنٹری میں ہیں. تو پاکستان میں پھر ان کا کیا ہے, ان کو ہمارا کیسا احساس ہوگا کہ یہاں کی پبلک کی شارٹ کمنگز کیا ہیں, ان کی ڈیفیکلٹیز اور چیلنجز کیا ہیں. کیونکہ ایک انسان جب نیچے سے اٹھ کے اوپر آتا ہے تو اسی کو لوگوں کی پرابلم سمجھ آتی ہے. بٹ اگر آپ رچ ہو, اگر آپ کے ایک جیکٹ آپ thousands of dollars کی پہنتے ہو, جہاں پہ آپ کے ایوریج پرسن کی ارننگ پر منتھ $100 تک نہیں ہے, تو آپ کیسے سمجھو گے ان کی ڈیفیکلٹیز. Dr. Nikita, can you suggest for one message Dr. Imran Khan and Nawaz Sharif? What do you suggest? For Nawaz Sharif, I certainly do not have a message, but for Imran Khan, I think he's facing a lot of challenges, and for him, I will tell him to just be strong, and there is a large number of population that is supporting him, and if he continues to do good, inshallah he'll succeed. Nice to talk to you. سلمان بھائی, موجودہ حکومت جو ہے اس وقت, آپ ان کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ مطمئن ہوں تھوڑا بہت. تھوڑا سا بتائیے. کیونکہ دیکھیں, اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ بالکل مطمئن نہیں ہوں تو میں نہیں اس چیز کو مان سکتا, ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیں اس گورنمنٹ کو جو ہے نا, کافی زیادہ ایک تو نیچرل ڈیزاسٹر جو ہے اس کا کافی زیادہ فیس کرنے پڑے ہیں. کووڈ کی جو ہے وہ دیکھیں کہ اگر ہم, جس طرح میں ایک جگہ پہ جاب کر رہا ہوں, تو یہاں پہ اس کمپنی کو اتنا زیادہ سروائیو کرنا پڑا ہے, تو آپ سوچیں گے کنٹری لیول پہ جب یہ چیز جاتی ہے تو کتنا سروائیو کرنا پڑتا ہے. اور باقی دیکھیں لابیز بنی ہوتی ہیں یہاں پہ, مافیا ایک بنا ہوا ہے, تو جب تک وہ ٹوٹے گا نہیں تو وہ گورنمنٹ کیسے چلے گی. اب وہ ایک بندہ ہے, اس کے نیچے ایک مافیا ہے, اس کو کام نہیں کرنے دینا چاہ رہا, لیکن اس کے باوجود وہ لگا ہوا ہے, اور کافی حد تک بہتری آئی ہے. جیسے وہ آپ کہہ لیں کہ جیسے پولیس کا محکمہ ہے آپ کا, اس میں آپ دیکھ لیں پہلے ایپ نہیں تھی, ٹھیک ہے, ابھی ایک ایپ ہے, آپ تھانے جائیں وہ FIR نہیں درج کرتے, ٹھیک ہے, لیکن آپ اس آن لائن ایپ پہ کریں نا, آپ دیکھیں وہ ایسا ہی آپ کے پیچھے پیچھے بھاگتا آتا ہے کہ یار خدا کا واسطہ اس کیس کو نپٹا دو ورنہ میری جان جاؤ بخشی نہیں جائے گی. اسی طرح سے جو وزیر اعظم کا پورٹل ہے, اس پہ آپ کسی بھی ریلیٹڈ آپ کریں گے نا کمپلین, اس پہ ود ان 24 hours ایکشن ہوتا ہی ہوتا ہے. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ملک اس وقت صحیح ڈگر پہ صحیح چل رہا ہے؟ بہتری دیکھیں آتے آتے ٹائم تو لگتا ہے نا. ایک گھر ہے, اس میں اگر نقصان ہوا ہے تو اس کو بھرتے بھرتے ٹائم تو لگے گا نا. ایک رات میں تو آپ سارا نہیں کما سکتے جو آپ نے 20 سال میں لٹایا ہے, اچھا, کیا تو وقت تو لگے گا. ایک آخری پیغام دینا ہے اپنے نواز شریف صاحب کو اور عمران خان کو, کیا دیں گے؟ سر پہلے تو میں نواز شریف صاحب کو دینا چاہتا ہوں. دیکھیں کیونکہ ہمارے بھی جو باؤ اجداد تھے ان کو سپورٹ کرتے تھے, میں بھی کسی حد تک کرتا رہوں ایک ایج میں, لیکن بات یہ نا کہ دیکھیں ابھی جس طرح انہوں نے ساری جماعتیں اکٹھی ہو گئی ہیں اور وہ اس اکیلے بندے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں سارے مل کے, تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یار اگر سارا کچھ آپ لوگوں نے ٹھیک کرنا تھا تو آج سے چلے مان لیا وہ کہہ رہے تھے کہ جی کہ قائد اعظم والا 1 سال تو نکال دیتے, 72 سال کر لیتے, ہم پہ 73 ڈال دیے پورے, تو چلو ہم 73 بھی نکال دیتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یار 5-5 سال تو دونوں نے لگائے یا 10-10 سال تو لگائے. آپ یار ان 5 سالوں میں آپ نے کیا کیا؟ موٹر وے بنا دیا, موٹر وے چاٹنے سے تو پیٹ نہیں بھرے گا غریب کا. غریب میں اس بندے کو تصور کرتا ہوں جو بندہ یہ کہتا ہے کہ میں نے صبح ناشتہ کیا تھا, مجھے یہ نہیں پتا رات کا کھانا میں نے کیا کھانا ہے. وہ غریب نہیں ہے جس کو یہ پتا ہے کہ میں صبح بینگن دے کے آتا تو رات کو پکیں گے جی میں سبزی کھاتا ہوں تو میں غریب. غریب وہ نہیں ہے. عمران خان کے لیے کیا کہیں گے؟ اور خان صاحب کے لیے یہ کہوں گا کہ انسان جب ایک رستے کی طرف چل پڑتا ہے نا تو منزل اگر اس کو پتہ ہو تو وہ پہنچ ہی جاتا ہے. مشکلات بہت آتی ہیں لیکن انشاءاللہ منزل تک پہنچ جائیں گے, اور انشاءاللہ قوم کو شعور آ جائے گا. دیکھیں بھی کافی حد تک قوم کو شعور ہے, اس کو یہ پتہ چلا کرپشن کیا ہوتی. آپ مجھے خود بتائیں آج سے 5 سال پہلے کہ آپ کو پتہ تھا کرپشن بھی کوئی چیز ہوتی ہے؟ بالکل. یا جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ دیکھیں نمبر تھے نا جی, بے نظیر صحیح نہیں ہے تو چلیں جی نواز شریف اس دفعہ آئے گا. 5 سال بعد ہم بھول جاتے تھے کہ نواز شریف نے کیا کیا تھا, پھر بے نظیر کو لے آتے تھے. یعنی کہ سلمان کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قیمے والا نان اور بریانی بھولنی پڑے گی. بھولنی پڑے گی. دیکھیں آپ اگر ایک پلیٹ کے لیے وقتی طور پہ سوچ رہے ہیں تو آپ یہ سوچیں کہ آپ اگلے 5 سال جو اپنے بچوں کا مستقبل ہے نا وہ ایک پلیٹ میں دے رہے ہیں,
تو اس پہ ہمیں سوچنا پڑے گا. بہت شکریہ آپ کا. میں عمران خان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ گورنمنٹ میں ناکام ہو گیا ہے, وہ گورنمنٹ نہیں چلا سکتا ہے, تو لہٰذا اسے جلد سے جلد استعفیٰ دینا چاہیے اور ایک اچھا سا حکمران آنا چاہیے. اچھا سا حکمران میں کیا خوبیاں دیکھتے ہیں آپ؟ میں تو دیکھتا ہوں کہ جس کے اندر مطلب سنت نبی ہو, اور میں تو پریفر کرتا ہوں مولانا صاحب کو. مولانا فضل الرحمان از اے ویری ویل. اچھا یار, مذاق آپ بھی اچھا کر لیتی ہیں, آپ کی اپنی رائے ہے, قریب ہو جائے, کچھ نہیں کہتا. اچھا یہ بتائیں, آپ عمران خان کی کارکردگی سے بالکل مطمئن ہیں؟ نواز شریف سے مطمئن ہیں آپ؟ نواز شریف سے تھوڑا کچھ, کیونکہ اس نے واپس آنا چاہیے اسے, بالکل آنا چاہیے, پیغام دیجیے گا کہ واپس آ جائیں, چھوڑیں. اسے بالکل واپس آنا چاہیے اور پاکستان میں آ کے انہیں ان کا مقابلہ کرنا چاہیے. ہاں بالکل مقابلہ کرنا چاہیے, اور اس اور میں ان کو لگ بتا جائے. بالکل پتہ چلے. بالکل. آپ جی, ان کا پیغام پہنچ گیا آپ کے پاس؟ جناب آپ نے تو پہلے یہی کہا تھا کہ جی جب باپ کے بڑے ٹھیک ہوں گے تو بچے خود ہی ٹھیک ہوں گے. اب آپ کہہ رہے کہ جی میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں, ملک کے حالات یہ سے, تو کائنڈلی آپ یہ بات بار بار نہ کریں. جب سے آپ آئے یہی بات کر رہے کہ جی ہم نے چوروں کو پکڑنا ہے, چوروں کو نہیں چھوڑیں گے, ان کو جیلوں میں ڈالیں گے. آپ غریب طبقے پہ بھی فوکس دے دیں, ان کا بھی تھوڑا خیال رکھیں. غریب آخر کہاں جائے. جی تھینک یو.